أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، ہمارے رسول کو راعنا نہ کہا کرو، بلکہ یہ کہا کرو کہ ہم پر نظر فرما اور غور سے اس کی بات سنا کرو، اور بات یہ ہے کہ کافروں کے لیے دردناک عذاب مقدر ہے. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. اہل کتاب اور مشرکین میں سے جن لوگوں نے کفر کیا ہے، وہ ہرگز پسند نہیں کرتے کہ تم پر تمہارے رب کی طرف سے کوئی بھلائی اتاری جائے، حالانکہ اللہ جس کو چاہتا ہے اپنی رحمت کے لیے خاص فرما لیتا ہے، اور اللہ بہت بڑے فضل والا ہے. ما ننسخ من آیت او ننسها نأتی بخیر منها او مثلها الم تعلم ان الله على كل شيء قدير. جو آیت بھی ہم منسوخ کر دیں یا اسے بھولنے دیں، اس کے بدلے ہم اس سے بہتر یا کم از کم اس جیسی لے آتے ہیں. کیا تو نہیں جانتا کہ اللہ ہر چیز پر خوب قادر ہے؟ أَلَمْ تَعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ. کیا تو نہیں جانتا کہ اللہ ہی ہے جس کے لیے آسمانوں اور زمین کی بادشاہی ہے، بس اللہ کے سوا تمہارے لیے کوئی سرپرست اور مددگار نہیں. أَمْ تُرِيدُونَ أَن تَسْأَلُوا رَسُولَكُمْ كَمَا سُئِلَ مُوسَى مِن قَبْلُ وَمَن يَتَبَدَّلِ الْكُفْرَ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ. کیا تم چاہتے ہو کہ تم اسی طرح سوال کرتے رہو جس طرح اس سے پہلے موسیٰ سے سوال کیے گئے؟ پس جس نے بھی ایمان کو کفر سے بدل لیا، یقیناً وہ درمیانی راہ سے بھٹک گیا. وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُمْ
بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. اہل کتاب میں سے بہت سے ایسے ہیں جو چاہتے ہیں کہ تمہیں تمہارے ایمان لانے کے بعد پھر کفر کی حالت میں لوٹا دیں. یہ محض اپنی طرف سے حسد کے نتیجے میں ایسا کرتے ہیں بعد اس کے کہ حق ان پر روشن ہو چکا. بس انہیں معاف فرما اور ان سے درگزر کر یہاں تک کہ خدا تعالی خود اپنا فیصلہ ظاہر فرما دے. یقیناً اللہ ہر چیز پر خوب قادر ہے. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ إن الله بما تعملون بصير. اور نماز کو قائم کرو اور زکات ادا کرو اور جو بھلائی بھی تم خود اپنی خاطر آگے بھیجتے ہو اسے تم اللہ کے حضور موجود پاؤ گے. یقیناً اللہ اس پر نگاہ رکھے ہوئے ہے جو تم کرتے ہو. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارا تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. اور وہ کہتے ہیں کہ ہرگز جنت میں داخل نہیں ہوگا سوائے اس کے جو یہودی یا عیسائی ہو. یہ محض ان کی تمنائیں ہیں. کہہ اپنی ٹھوس دلیل تو لاؤ اگر تم سچے ہو. بلا من اسلم وجهه للہ وهو محسن فله اجره عند ربی ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. نہیں نہیں سچ یہ ہے کہ جو بھی اپنا آپ خدا کے سپرد کر دے اور وہ احسان کرنے والا ہو اس کا اجر اس کے رب کے پاس محفوظ ہے اور ان لوگوں پر کوئی خوف نہیں اور نہ وہ کسی نقصان پر غمگین ہوں گے. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود وقالت نصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب
كَذَلِكَ قَالَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ مِثْلَ قَوْلِهِمْ فَاللَّهُ يَحْكُمُ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ. اور یہود نے کہا کہ نصرانیوں کے قدم کسی صداقت پر نہیں، اور نصرانیوں نے کہا کہ یہود کے قدم کسی صداقت پر نہیں، حالانکہ وہ ایک ہی کتاب پڑھتے ہیں. اسی طرح وہ جنہیں کچھ علم نہیں ایسی ہی باتیں کرتے ہیں. پس اللہ قیامت کے روز ان میں ان باتوں کا فیصلہ فرمائے گا جن میں وہ اختلاف کرتے تھے. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. اور اس سے زیادہ ظالم کون ہو سکتا ہے جس نے اس بات سے منع کیا کہ اللہ کی مسجدوں میں اس کا نام بلند کیا جائے اور انہیں ویران کرنے کی کوشش کی، حالانکہ ان لوگوں کے لیے اس کے سوا کچھ جائز نہ تھا کہ وہ مسجدوں میں ڈرتے ہوئے داخل ہوں. ان کے لیے دنیا میں ذلت اور آخرت میں بہت بڑا عذاب مقدر ہے. وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ وَاسِعٌ عَلِيمٌ. اور اللہ ہی کے لیے ہے مشرق بھی اور مغرب بھی، بس جس طرف بھی تم منہ پھیرو وہیں خدا کا جلوہ پاؤ گے. یقیناً اللہ تعالی بہت وسعتیں عطا کرنے والا اور بہت جاننے والا ہے. وقالوا اتخذ اللہ ولدا سبحانہ بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. اور انہوں نے کہا اللہ نے بیٹا بنا لیا ہے، پاک ہے وہ ایسی بات سے، بلکہ اس کی شان تو یہ ہے کہ اسی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو بھی زمین میں ہے، سب کے سب اسی کے فرما بردار ہیں. بدیع السماوات والارض واذا قضى امرا فانما يقول له كن فيكون. وہی ہے جو آغاز کنندہ ہے آسمانوں اور زمین کی تخلیق کا، جب وہ کسی امر کا فیصلہ کر لیتا ہے تو صرف اتنا کہتا ہے کہ ہو جا تو وہ ہونے لگتی ہے اور آخر ہو کر رہتی ہے. وقال الذين لا يعلمون
لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. اور وہ لوگ جو کچھ علم نہیں رکھتے انہوں نے کہا کہ اللہ آخر ہم سے کیوں کلام نہیں کرتا یا ہمارے پاس بھی کوئی نشان کیوں نہیں آتا. ان لوگوں نے بھی جو ان سے پہلے گزر چکے ان کی باتوں کی طرح ہی باتیں کی تھیں, ان کے دل بھی مشابہ ہو گئے. ہم نے یقیناً نشانات کو یقین لانے والی قوم کے لیے خوب کھول کر بیان کر دیا ہے. اِنَّا أَرْسَلْنَاكَ بِالْحَقِّ بَشِيرًا وَنَذِيرًا وَلَا تُسْأَلُ عَنْ أَصْحَابِ الْجَحِيمِ. یقیناً ہم نے تجھے حق کے ساتھ خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے, اور جہنم میں داخل ہونے والوں کے بارے میں تجھ سے نہیں پوچھا جائے گا. وَلَن تَرْضَى عَنكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ قُلْ إِنَّ هُدَى اللَّهِ هُوَ الْهُدَى وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ بَعْدَ الَّذِي جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ مَا لَكَ مِنَ اللَّهِ ولا نصير. اور یہود اور نصارہ ہرگز تجھ سے راضی نہیں ہوں گے جب تک کہ تو ان کی ملت کی پیروی نہ کرے. تو کہہ دے کہ یقیناً ہدایت تو وہی ہے جو اللہ کی طرف سے آئے, اور اگر تو ان کی خواہشات کے پیچھے لگ جائے بعد اس کے کہ تیرے پاس علم آ چکا ہے, تیرے لیے اللہ کی طرف سے کوئی سرپرست اور کوئی مددگار نہیں رہے گا. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. وہ لوگ جن کو ہم نے کتاب دی ہے وہ اس کی ویسی تلاوت کرتے ہیں جیسا کہ اس کی تلاوت کا حق ہے, یہی وہ لوگ ہیں جو در حقیقت اس پر ایمان لاتے ہیں, اور جو کوئی بھی اس کتاب کا انکار کرے بس یہی ہیں جو گھاٹا پانے والے ہیں. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التي انعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
اے بنی اسرائیل، یاد کرو میری اس نعمت کو جو میں نے تم پر کی، اور اس امر کو بھی کہ میں نے تمہیں سب جہانوں پر فضیلت بخشی۔ وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون۔ اور ڈرو اس دن سے جس دن کوئی جان کسی دوسری جان کے کچھ بھی کام نہیں آئے گی، اور نہ اس سے کوئی بدلہ قبول کیا جائے گا، اور نہ کوئی شفاعت اسے فائدہ دے گی، اور وہ لوگ کوئی مدد نہیں دیے جائیں گے۔ وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين۔ اور وہ وقت بھی یاد کرو جب ابراہیم کو اس کے رب نے بعض کلمات سے آزمایا، وہ ان سب پر پورا اترا، تو اس اللہ نے کہا، میں یقیناً تجھے انسانوں کے لیے ایک عظیم امام بنانے والا ہوں۔ اس نے یعنی ابراہیم نے عرض کیا، میری ذریت میں سے بھی۔ اس نے یعنی اللہ نے فرمایا، مگر ظالموں کو میرا عہد نہیں پہنچے گا۔ وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى وَعَهِدْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَن طَهِّرَا بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ۔ اور جب ہم نے اس گھر کو لوگوں کے بار بار اکٹھا ہونے کی اور امن کی جگہ بنایا، اور یہ نصیحت فرمائی کہ مقام ابراہیم کو اپنی نماز کی جگہ بنا لو، اور ہم نے ابراہیم اور اسماعیل کو تاکید کی کہ تم دونوں میرے گھر کو پاک و صاف بناؤ، طواف کرنے والوں کے لیے اور اعتکاف بیٹھنے والوں کے لیے اور رکوع کرنے والوں کے لیے، سجدہ کرنے والوں کے لیے۔ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا آمِنًا وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ مَنْ آمَنَ مِنْهُمْ بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس
المصير. اور جب ابراہیم نے کہا کہ اے میرے رب اس جگہ کو ایک امن کا شہر بنا دے اور اس کے بسنے والوں کو تمام پھلوں میں سے رزق عطا فرما، یعنی ان کو جو ان میں سے ایمان لے آئے اللہ پر اور یوم آخرت پر، اس نے فرمایا کہ جو کفر کرے گا اسے بھی میں کچھ فائدہ پہنچاؤں گا، پھر میں اسے مجبور کر کے آگ کے عذاب کی طرف لے جاؤں گا اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. اور جب ابراہیم بیت یعنی اللہ کے گھر کی بنیادوں کو استوار کر رہا تھا اور اسماعیل بھی، یہ دعا کرتے ہوئے اے ہمارے رب ہماری طرف سے قبول فرما لے، یقیناً تو سننے والا اور جاننے والا ہے. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحیم. اے ہمارے رب ہمیں اپنے دو فرمانبردار بندے بنا دے اور ہماری ذریت میں سے ایک اپنی فرمانبردار امت مبعوث فرما، اور ہمیں اپنی عبادتوں اور قربانیوں کے طریق سکھا اور ہماری توبہ قبول فرما، یقیناً تو بہت ہی توبہ قبول کرنے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے. ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَيُزَكِّيهِمْ إِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. اے ہمارے رب تو ان میں انہی میں سے ایک عظیم رسول مبعوث فرما جو ان پر تیری آیات کی تلاوت کرے اور انہیں علم کتاب دے اور اس کی حکمت بھی سکھائے اور انہیں پاک فرما دے، یقیناً تو ہی غالب اور حکمت والا ہے. وَمَن يَرْغَبْ عَن مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَنْ سَفِهَ نَفْسَهُ وَلَقَدِ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ. اور کون ابراہیم کی ملت سے اعراض کر سکتا ہے سوائے اس کے کہ جس نے اپنے تئیں حماقت سے کام لیا، اور یقیناً ہم نے اس کو دنیا میں بھی چن لیا اور آخرت میں بھی صالحین میں سے ہوگا. اِذْ قَالَ لَهُ رَبُّهُ أَسْلِمْ قَالَ أَسْلَمْتُ لِرَبِّ
رب العالمين. یاد کرو وہ وقت جب اللہ نے اس ابراہیم سے فرمایا کہ اپنا وجود سپرد کر دے، تو بے ساختہ اس نے کہا کہ میں تو تمام جہانوں کے رب کے لیے پہلے ہی فرمانبردار ہو چکا ہوں. وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ يَا بَنِيَّ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَى لَكُمُ الدِّينَ فَلَا تَمُوتُنَّ فَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُم مُسْلِمُونَ. اور اسی بات کی ابراہیم نے اپنے بیٹوں کو نصیحت کی اور یعقوب نے بھی، اے میرے پیارے بچو، اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے اس دین کو پسند فرما لیا ہے، بس ہرگز مرنا نہیں مگر اس حالت میں کہ تم مسلمان ہو. ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت اذ قال لبنیہ ما تعبدون من بعدی قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. کیا تم اس وقت موجود تھے جب موت یعقوب تک پہنچی، یعنی اس وقت جب اس نے اپنے بچوں سے استفسار کیا کہ وہ کیا ہے جس کی تم میرے بعد عبادت کرو گے؟ انہوں نے کہا کہ ہم عبادت کرتے ہیں اور عبادت کرتے رہیں گے تیرے معبود کی اور تیرے آبا و اجداد کے معبود کی، یعنی ابراہیم کے اور اسماعیل کے اور اسحاق کے معبود کی، وہ ایک ہی معبود ہے اور اسی کے ہم فرما بردار ہیں. تِلْكَ أُمَّةٌ قَدْ خَلَتْ لَهَا مَا كَسَبَتْ وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ ولا تسألون عما كانوا يعملون. یہ وہ امت ہے جو گزر چکی، اس کے لیے ہے جو اس نے کمایا اور تمہارے لیے ہے جو تم کماتے ہو، اور ان اعمال سے متعلق تم سے نہ پوچھا جائے گا جو وہ کرتے رہے. وَقَالُوا كُونُوا هُودًا أَوْ نَصَارَىٰ تَهْتَدُوا قُلْ بَلْ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ یہودی ہو جاؤ یا نصرانی بن جاؤ تاکہ تم ہدایت پاؤ، کہہ دے نہیں، بلکہ ابراہیم کی امت ہی سچی ہے جو حنیف تھا اور وہ ہرگز شرک کرنے والوں میں سے نہیں تھا. قولوا آمنا باللہ وما انزل إلينا وما أنزل
أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. تم کہہ دو ہم اللہ پر ایمان لے آئے اور جو کچھ ہم پر اتارا گیا اور اس پر بھی جو ابراہیم پر اتارا گیا اور اسماعیل پر اتارا گیا اور اسحاق پر اتارا گیا اور یعقوب پر اور ان کی اولاد پر اور اس پر بھی جو موسیٰ اور عیسیٰ کو دیا گیا اور ان سب باتوں پر جو تمام انبیاء کو ان کے رب کی طرف سے عطا ہوئیں، ہم ان میں کسی کے درمیان فرق نہیں کرتے اور ہم تو اس اللہ کے ہی فرما بردار ہیں. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. پس اگر وہ بھی ایمان لے آئیں جیسا کہ تم ایمان لائے ہو تو یقیناً وہ بھی ہدایت پانے والے ہوں گے، اور اگر وہ اس بات سے منہ پھیر لیں تو اختلاف کرنا تو ان کی عادت بن چکا ہے. بس اللہ تیری خاطر ان سے نمٹنے کے لیے کافی ہوگا، اور وہ سننے والا اور جاننے والا ہے. صبغة اللہ ومن احسن من اللہ صبغة ونحن له عابدون. رنگ اللہ ہی کا ہے جو ہم اختیار کریں گے، بس اللہ سے بہتر رنگ میں اور کون ہو سکتا ہے، اور ہم اسی کی عبادت کرنے والے ہیں. قل اتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا اعمالنا ولكم اعمالكم ونحن له مخلصون. تو کہہ دے کہ کیا تم اللہ کے بارے میں ہم سے جھگڑا کرتے ہو جبکہ وہ ہمارا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے، اور ہمارے اعمال ہمارے لیے ہیں اور تمہارے تمہارے لیے، اور ہم تو اسی کے لیے خالص ہو گئے ہیں. أَمْ تَقُولُونَ إِنَّ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَالْأَسْبَاطَ كَانُوا هُودًا أَوْ نَصَارَى قُلْ أَأَنتُمْ أَعْلَمُ أَمِ اللَّهُ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَتَمَ شَهَادَةً عِنْدَهُ مِنَ اللَّهِ
وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. کیا تم یہ کہتے ہو کہ ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب اور ان کی اولاد یا یہودی تھے یا عیسائی تھے؟ کہہ دے، کیا تم زیادہ جانتے ہو یا اللہ؟ اور اس سے زیادہ ظالم کون ہوگا جو اس گواہی کو چھپائے جو اللہ کی طرف سے اس کے پاس امانت ہے، اور اللہ اس سے غافل نہیں ہے جو تم کرتے ہو. تِلْكَ أُمَّةٌ قَدْ خَلَتْ لَهَا مَا كَسَبَتْ وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ وَلَا تُسْأَلُونَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ. یہ بھی ایک امت تھی جو گزر چکی، اس کے لیے وہ ہے جو اس نے کمایا، اور تمہارے لیے وہ ہے جو تم نے کمایا، اور تم سے ان کے اعمال سے متعلق نہیں پوچھا جائے گا جو وہ کرتے رہے.